सुनी सुनाई बातों पर फौरन यकीन न क्या करें। झूठ हमेशा सच से ज्यादा जल्दी फैलता है। मोहब्बत के रंग तो इज्जत के दम से सजते हैं, वरना जिस दर से इज्जत ना मिले वहां मोहब्बत भी कहां वक़ात रखती है। मेरे दिल ने कभी भी किसी का बुरा नहीं चाहा। ये बात अलग है कि मुझे साबित करना नहीं आता। मुश्किलें चाहे कितनी ही बड़ी क्यों ना हो, खुदा को बता देने से दिल पर सुकून हो जाता है। वक्त की ये एक बड़ी अच्छी बात है, बस गुजर जाता है, फिर अच्छा हो चाहे बुरा। अपने ज़हनी सुकून के लिए हर चीज मुख्तसर करना सीखें, अल्फाज, एहसासात, ताल्लुकात और लोग भी। इज्जत नफस का तकाजा यही है कि जो नजरअंदाज करे उसे नजर आना छोड़ दो। अपने दिल की किताब ऐसे इंसान के सामने खोल जो पढ़ने के साथ साथ समझ भी सके। हकीकत तो यह है कि अल्लाह के सिवा हर सहारा कमजोर और आर्जी है। एतबार के काबिल तो जिंदगी भी नहीं। और यहां लोग कहते हैं कि हमारा एतबार करो। इंसान को कोई चीज इतना नहीं बदलती जितना इसके दिल पर गुजरी हुई तकलीफें इसे बदल देती हैं, और तकलीफें भी वो जो इसने तन्हा झेली हों। तुम कहते हो या अल्लाह में ही क्यों? अल्लाह कहता है मैं तुमसे मोहब्बत करता हूं, और अल्लाह जिनसे मोहब्बत करता है उनको ही आजमाइश में डालता है। इंसान कहता है कुछ चीजें नसीब और हकीकत दिनों में नहीं होती, और अल्लाह फरमाता है तुम सब्र की इंतहा कर दो, मैं मौजिज़ों की इंतहा कर दूंगा। दूसरे आपको कैसे देखते हैं यह अहम नहीं है, आप खुद को कैसे देखते हैं यही सब कुछ है। अल्लाह की मसलहतें समझने वालों के दिल जिद्दी नहीं होते। अल्लाह ने इंसान को दिल दिया और उसका सुकून अपने पास रखा और फरमाया याद रखो, दिल का सुकून सिर्फ अल्लाह की याद में है। हमेशा सब्र शुक्र किया करो। अल्लाह ताला ने तुम्हें हर नेमत से नवाजा है। कामयाबी का राज ये नहीं कि तुम कितनी बार गिरे, बल्कि ये कि तुमने कितनी बार उठकर चलना शुरू किया। कुछ लोग मुफाद की खातिर अपने लहजे बदल लेते हैं, मगर उनकी फितरत कभी नहीं बदलती। इसलिए बुरे वक्तों में आजमाए गए लोगों को फिर से अपनी जिंदगियों में शामिल करके खुद को तकलीफ ना दें। एक रब ही है जो दिलों को करार देता है। सलामत रहे वो रिश्ते जो इस थका देने वाली जिंदगी में हमारी खुशी और हमारे जीने की वजह बनते हैं। हमारी जिंदगी में कुछ लोग ऐसे बीजों की तरह होते हैं जिनकी किस्म हमें मालूम नहीं होती, जब तक कि हम उन्हें अपने दिलों में ना बो दें। या तो वो ऐसे गुलाब बनकर उगते हैं जो हमारी दुनिया को मुअत्तर कर देते हैं, या ऐसे कांटे जो हमारी जिंदगियों को चीर देते हैं। सब्र कभी देकर दुनिया में नहीं भेजा जाता, आहिस्ता आहिस्ता हर आजमाइश पे अता किया जाता है, और इंसान तो पहली अजियत को ही आखिरी हद मान लेता है। दुनिया वाले अब के अच्छे हालात से हाथ मिलाते हैं, अब से नहीं। यही तल्ख हकीकत है। माँ बाप के घर की यादें बड़ी खास होती हैं। कभी रोते हुए दिनों को याद करके हंस लेते हैं, तो कभी खुशी के दिन याद करके रो भी लेते हैं। और बस ये यादें ही तो जिंदगी में खूबसूरत असासा है। कुछ लोग तुम्हारे जवाब के काबिल नहीं होते, इसलिए इनके सामने खामोश रहो। उन्हें यकीन करने दो कि वो जीत गए हैं। अल्लाह सच जानता है, तुम अपना सच जानते हो, और यही काफी है। सबको खुलूस की आंख से देखने वाला साफ दिल इंसान अक्सर धोखा खा जाता है, क्योंकि इसके अंदर की पाकीज़गी लोगों के अंदर की खबासत तक नहीं पहुंच पाती। जरूरी नहीं तुम्हारे पास कुछ कीमती हो जो लोग तुमसे जले। बाज औकात लोग तुम्हारी मुस्कुराहट से भी जलते हैं, इसलिए कि तुम जिंदगी के बोझ उठाकर भी मुस्कुराते हो। किसी के आंसू उसकी तकलीफ में इतने नहीं निकलते जितना इसे वो अल्फाज रुलाते हैं जिनमें उसकी तौहीन की गई हो। ज्यादा खामोश और ताकतवर होने का दिखावा हमारे दिलों को नाजुक बना देता है, जो मामूली बातों पर भी रोने लगते हैं। कुछ लोग हमारी खामोशी के भी मुस्तहिक नहीं होते, और हम उन्हें एहसासात के तर्जमे सुना रहे होते हैं। बाज दफा हम लोगों की तरफ हद से ज्यादा चल पड़ते हैं,
اس سے ہوتا یہ ہے کہ پھر ان راستوں سے واپسی پر انسان کے پاؤں تو سلامت رہتے ہیں، مگر دل ٹکڑوں میں بٹ چکا ہوتا ہے۔ جہاں سے ڈھیر سارے پیار کی امید ہوتی ہے، وہاں سے ہی دکھ کا سمندر شروع ہوتا ہے۔ دل میں بسنے والے تبھی دل سے اترتے ہیں جب وہ یہ ثابت کر دیتے ہیں کہ وہ اس مقام و مرتبہ کے قابل ہی نہیں تھے جو ہم نے انہیں دیا تھا۔ وہ فیصلہ بہت بھاری ہوتا ہے جب ہم اپنے ہی دل کے خلاف فیصلہ دے کر خود اپنے ہی صبر کا امتحان لیتے ہیں۔ لمحے یادیں بن جاتے ہیں اور لوگ سبق بن جاتے ہیں۔ یہی زندگی ہے۔ صورتیں کتنی ہی خوبصورت کیوں نہ ہو، نصیبوں کی محتاج ہوا کرتی ہیں۔ اگر سب کچھ الٹا ہو رہا ہو زندگی میں تو اللہ کی مدد کے لیے تیار ہو جاؤ، کیونکہ جہاں حالات برداشت سے باہر ہو جائیں وہاں اللہ کی رحمت شروع ہوتی ہے۔ ایک حد کے بعد انسان سب کچھ چھوڑ دیتا ہے، شکایت کرنا، منانا، اور پھر دل ایسا ہو جاتا ہے کوئی انسان بات کرے تو بھی ٹھیک اور نہ کرے تو بھی ٹھیک۔ نئی زندگی شروع کرنے کے لیے ہمیشہ صفحہ پلٹنا کافی نہیں ہوتا، کبھی کبھی کتاب بدلنی پڑتی ہے۔ یہ نادان لوگ لا حاصل کو روتے ہیں اور حاصل کو رلاتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اخلاق وہ چیز ہے جس کی کوئی قیمت نہیں دینی پڑتی، مگر اسے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے۔ اب تو کچھ بھی نہیں رہا دل میں، پہلے افسوس بھی تھا اور حیرت بھی۔ سکون وہ ہے جہاں دل خوش ہو، سوچیں ہلکی ہوں اور نیند پر سکون ہو۔ جب دل میں خیال ڈالنے والا اللہ ہے تو مقدر میں لکھنے والا بھی اللہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو تمہاری خاموشی سے تمہاری تکلیف کا اندازہ نہ کر سکے، اس کے سامنے اظہار کرنا صرف لفظوں کو ضائع کرنا ہے۔ انسان اس وقت تنہائی پسند ہو جاتا ہے جب لوگوں کی حقیقتیں سامنے آنا شروع ہو جاتی ہے۔ سحری کے بعد فجر کی نماز عام دنوں سے زیادہ پرسکون ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جو انسان تمہاری غیر موجودگی میں تمہیں یاد کرے، اس کی موجودگی کی قدر کرو۔ انسان بس تمنا کر سکتا ہے، ملتا وہ ہے جو مقدر میں ہوتا ہے۔ اصلاح کے 100 الفاظ سے زیادہ تجربے کی ایک ٹھوکر انسان کو مضبوط بناتی ہے، کیونکہ کچھ باتیں سمجھانے پر نہیں بلکہ خود پر بیٹھ جانے پر ہی سمجھ میں آتی ہے۔ خیرات بن جائیں تو کشکول توڑ دینا ہی دانشمندی ہے۔ جس تعلق کو قائم رکھنے کے لیے ہمیشہ آپ کو پہل کرنی پڑے، اسے خدا حافظ کہہ دینا ہی بہتر ہے۔ اب بہت قیمتی ہے۔ زندگی اچھے دنوں کے انتظار میں گزر جاتی ہے، پھر پتہ چلتا ہے کہ جو گزر گئے وہی اچھے دن تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، 3 لوگ ہمیشہ پریشان رہتے ہیں، مددگار، وفادار اور دل کے صاف۔ میں نے اپنے دنوں سے سیکھا ہے کہ خوشی ہمارے دلوں میں تب ہی ملے گی جب ہم یہ مان لیں کہ دنیا صرف ایک سفر ہے اور اس میں ہمارے لیے کچھ نہیں ہے۔ لوگوں کے رویوں پر شکوہ کرنا چھوڑ دیں۔ جس کے پاس جو ہوتا ہے وہی تقسیم کرتا ہے۔ ضروری نہیں کہ سب کی جھولیاں اپنائیت، محبت اور خلوص سے بھری ہوئی ہوں۔ سب کچھ اللہ پر چھوڑ کر مطمئن ہو جایا کرو۔ کنویں سے نکال کر بادشاہ بنانے پر قادر ہے، وہ سمندر میں راستہ بنانے پر قادر ہے، وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ عورت ماں ہو تو احترام کیجیے، بیوی ہو تو عزت دیجیے، بہن ہو تو شفقت کیجیے، اگر بیٹی ہو تو فخر کیجیے، اجنبی ہو تو تحفظ دیجیے۔ کچھ بھی پہلے جیسا نہیں رہا، نہ وہ زندگی، نہ وہ سکون، نہ وہ اپنے، نہ وہ رشتے، نہ وہ دوستیاں، نہ وہ ہنسی اور نہ ہی وہ وقت۔ جب عقل آتی ہے تو شادی ہو جاتی ہے، محبت کی عمر آتی ہے تو بچے پالنے پڑتے ہیں، آرام کا وقت آتا ہے تا بیماریاں گھیر لیتی ہے، اور جب زندگی کی سمجھ آنے لگتی ہے تو دنیا سے جانے کا وقت آ جاتا ہے۔ رکاوٹیں زندہ انسانوں کے لیے ہیں، میت کے لیے تو ہر کوئی راستہ چھوڑ دیتا ہے۔
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اپنی سوچ کو پانی کے قطرے سے زیادہ شفاف رکھو، کیونکہ جس طرح قطرے سے دریا بنتا ہے اسی طرح سوچ سے ایمان بنتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ دنیا جو تمہیں ناممکن سے ڈراتی ہے، تمہارا رب اکیلا ہی اس دنیا پر بھاری ہے۔ غرور کس بات کا، آج مٹی کے اوپر کل مٹی کے نیچے۔ اچھا انسان وہ ہے جو کسی کا دیا ہوا دکھ اور درد تو بھول جائے، مگر کسی کی دی ہوئی محبت کبھی نہ بھولے۔